एड़ी वरी भी हिकड़ी हदीस आ अल्लामा दारमी वाले बुजुर्ग लिखी आ फिर दोस्त वाले बुधा दोस्त दुरूद पर तो खेवा भी बुधाया तो मुझे अभी बचा दो शायद फरमाए اللهم صل على سيدنا ونبينا ومولانا محمد وآله وصحبه وبارك وسلم تسليما ببنها اللہ جے دربار میں پیش تھیندا دنیا جا عمل توندا قران پاک فرمائندا فاما من خفت موازینه فامه حاویہ تارازی کان بھی اللہ جا عمل توندا وہ جے جی نیکی تھوڑی تھی پوندی گناہ گھنا تھی پوندا نیکی تھوڑی تھی پوندی ائی گناہ گھنا تھی پوندا فامه حاویہ قران فرمائندا ان دے لا جہنم جی باہیا بنیا جا عمل بجنا پیش تھیندا ائی بنیا جا عمل تھوڑا ہوندا نیکی ہوندی کان کا گناہ ہی گناہ ہوندا اللہ تعالی ملائکہ کے فرمائندا ان تلقوا ھذا العبدین الی النار اے مجا ملائکہ اے مجا بھائی بنا اللہ دے عذاب جا مستحق ہن انی بنیا کے جہنم دے وٹھی ونی دوزخ دے حوالے کرے چھو اللہ جا ملائکہ بنیا کے دوزخ دے وٹھدا امام الانبیاء تا قربان ونا آمنہ جے لالتا صدقے ونا ارشاد فرمائے تو بنیا کے ملائک جڑی دوزخ دے وٹھی ویندا اکڑو ڈورن دو تیز ویندو جہنم دے بھجن دو ویندو ائی بیو وری آشتے ویندو پر پوتے وجھائندو ویندو اکڑو زور سا بھجندو ائی بیو پوتے وجھائندو آشتے آشتے پیو ویندو اللہ تعالی بنی مال کے وری واپس کرائندو واپس وٹھی جون اللہ کی خبر ہے یا نہ ہے اللہ عالم الغیب ہے یا نہ ہے خدا کے غیب جی خبر ہے یا نہ ہے پر اللہ تعالی پوچھا دو بنی مال بھگے جو آستے تو چھو وے جے کو ڈوڑن تو بھجے دو پے ویو او عرض کندو یا اللہ ماں دنیا میں تتو جو چوڑ کو نہ منو نماز چئی کان پڑھم روزو چئی کو نہ رکھم حج جو حکم کئی کو نہ کیم زکات جو فرمان کئی مو نامو فزکات کان دنی سچ گال ہان لا چئی ماں سچ کو نہ گالایو دنیا میں تمو تو جو چوڑ کو نہ منو ان دے کرے جو دوزخ میں تو ونجا پر ڈور انی دے کرے پاتم تا بھلا اج تا خدا جو چوڑ منیا او دوزخ ای دوزخ دے موکلو تھی اج تا منیاس ہنے تو جی مرضی آ وری اللہ تعالی بے خا پچھندو دے خبر آستے پیو ونجے کوئی تے پیو واجائے عرض کندو یا اللہ تو چیو ہو یا عبادی الذین اسرفوا ولا انفسهم لا تقنطوا من رحمت اللہ ان اللہ یغفر الذنوب جميعا انه هو الغفور الرحیم یا الہ العالمین تو جو وعدو آ لا تقنطوا من رحمت اللہ اللہ دے رحمت ماں نا امید نہ چھو مولا ماں گناہ تا کیا ہا پر اج تو حکم کیو تا دوزخ دے وٹھی ونجو سے پر وری بھی مکے امید ائی تو مکے اللہ دے رحمت میں امید آ ہے وری بھی مکے خدا تعالی دے رحمت میں امید آ ہے من وری کھے سڈ کرے تدی پوتے پیو وجائندو ونجا اللہ تعالی ملائکہ کے فرمائندو ملائکہ ہی مجھے خوف دے کرے زوری بھگو دوزخ دے پے ویو اے وری مومن امیدوار تھی کرے پوتے وجائندو پے ویو اے ملائکہ بنی تا دوزخ معاف بنی کے جنت دے وٹھی ونجو جو سبحان اللہ مکے بدھا تا اللہ مہربان ہے یا نہ کیڑو مہربان خدا دی مہربانی کیڑی گالیو کجن ساری زندگی گزری ونے رب العالمین دی مہربانی جو گالیو کٹن جو نہ